नावल मैं एक जासूस था उर्दू के मशहूर नावलों में से एक है। इस नावल की कहानी उम्दा होने के साथ साथ हैरत अंगेज भी है। नावल की कहानी फर्स्ट पर्सन नरेटर ने बयान की है जो एक पाकिस्तानी जासूस के बारे में है। वो एक खुफिया मिशन के लिए दुला नामी गाइड के साथ हिंदुस्तान दाखिल होता है। जासूस का बुनियादी मिशन हिंदुस्तान में लुधियाना एयरपोर्ट के बारे में खुफिया मालूमात इकट्ठा करना है। ताहम कहानी में ट्विस्ट तब आता है जब जासूस को एक भारतीय लड़की से प्यार हो जाता है। ये इस नावल को दिलचस्प और किसी हद तक रोमांटिक बना देता है। खलीज उर्दू के नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नावल मैं एक जासूस था की 17वीं किस्त के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। वीडियो में आगे जाने से पहले हस्बे मामूल आपसे एक गुजारिश है कि हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएं ताकि आपको हमारी हर वीडियो वक्त पर मिल सके। घर वापस आए तो बाबूजी ने हमें हाथों हाथ लिया। भगवान का शुक्र है कि तुम लोग वापस आ गए हो। इन्होंने कहकहा लगाते हुए कहा, 2 रोज तक मैंने रायकोट में ही क़याम किया। इसी असना में सिर्फ एक मरतबा अपना पैगाम आगे पहुंचाने के लिए ही घर से निकला था। अगले रोज मंगल था और वो दिन जिसे नक्सल बाड़ियों ने अपने मंसूबे पर अमल करने के लिए चुना था। मैंने घर बता दिया था कि मैं अपने दोस्त से मिलने जालंधर जा रहा हूँ। यार मंगल जरा मनहूस दिन है, एक आध रोज पहले चले जाना। बाबूजी ने मुझे रोकना चाहा। आपको कम्युनिस्ट होकर ऐसी बात नहीं करनी चाहिए थी बाबूजी। मैंने मुस्कुराकर उनको टाल दिया। जालंधर जाने से पहले मैं प्रकाश से मिला, बिजनेस के मामले में उनसे बहस की और सूरन सिंह से मिलने का कहकर जालंधर चला गया। सूरन सिंह ने मुझे हाथों हाथ लिया। मेरी अचानक आमद से वो बेहद खुश हुआ। रात में उसके यहाँ क़याम किया और सुबह मार्केटिंग का बहाना करके पुलिस कप्तान के दफ्तर की तरफ चल दिया। मैं दफ्तर के सामने बनी कैंटीन में बड़ी बेचैनी से आने वाले वाक़यात का मुंतज़िर था। अभी तक वहाँ कोई नज़र नहीं आ रहा था। फिर मैं अचानक चौंक पड़ा। मुझे अमरीक सिंह कैंटीन के एक कोने में, जहाँ खासा रश था, खड़ा नजर आया। इसी असना में पुलिस कप्तान की जीप भी आती दिखाई दी। अमरीक सिंह आहिस्ता आहिस्ता कैंटीन की दूसरी तरफ खिसक रहा था जहाँ से जीप का गुजरना था। मेरे दिल की धड़कनें बेकाबू होती जा रही थी। अचानक मुझे अपनी धड़कनें रुकनी महसूस हुई। एक पुलिस थानेदार अमरीक सिंह की तरफ बढ़ रहा था। शायद उसने अमरीक को पहचान लिया था क्योंकि अक्सर पंजाब के पुलिस अफसरान इसे जानते थे। थानेदार को वहां उसकी मौजूदगी ने मशकूक कर दिया था। गो कि इन दिनों अमरीक सिंह को आज़ादी मुयस्सर थी, फिर भी थानेदार ने अपना शक रफा करना ज़रूरी जाना। अमरीक को भी शायद इसकी आमद की खबर हुई थी क्योंकि वो मुख्तलिफ लोगों की आड़ में आहिस्ता आहिस्ता दूसरी तरफ खिसक रहा था। थानेदार ने कारकर्दगी दिखाने के शौक में इसे ललकारा और ठहरने के लिए कहा। अमरीक सिंह मुड़ा और उसी ही लम्हे 2 गोलियां थानेदार के सीने में पेमस्त हो गई। उसकी फायरिंग और निशाना काबिले दाद था। कैंटीन में अफरा तफरी फैल गई। पुलिस के अलावा आम लोगों को भी अभी तक मामले की समझ नहीं आ रही थी। लोग एक दूसरे को धकेलते हुए इधर उधर भाग रहे थे। मैं भी भागने वालों के हुजूम में शामिल था। यह अलग बात कि अभी तक मेरी नजरें अमरीक को तलाश कर रही थी जो ना जाने कहां गायब हो गया था। पुलिस कप्तान अभी जीप के नजदीक ही पहुंचा और मामले को समझने की कोशिश कर रहा था कि कैंटीन के एक कोने में एक मेज की आड़ में छुपा अमरीक सिंह बाहर निकला। उसने कप्तान को जोरदार गाली देकर अपनी तरफ मुतवज्जी किया और उससे पहले कि दूसरे पुलिस एहलकार उसकी मदद को लपकते, बाकी 4 गोलियां उसने चंद लम्हे में उस पर खाली कर दी। पुलिस कप्तान उलटकर दूसरी तरफ जा गिरा। उसकी वर्दी खून से रंगीन होने लगी थी। अमरीक सिंह ने हुजूम के मुखालिफ सेमत छलांग लगाई, लेकिन अब पुलिस उसके ताक़ुब में थी। अभी बमुश्किल उसने कचहरी का दरवाज़ा ही अबूर किया था जब भागते हुए उस पर फायरिंग करने वाले एक हवलदार की गोली उसकी पसली में जा लगी। अमरीक सिंह तड़प कर दूसरी तरफ जा गिरा, लेकिन चंद ही सेकंड बाद वो उठा। उसका हाथ अपने कपड़ों में छुपी कोई चीज़ टटोलने लगा। ताक़ुब करने वालों ने यही समझा कि वो कोई ख़तरनाक चीज़ निकाल रहा है। अब पुलिस उसे मोहलत देने के लिए तैयार ना थी। एक ही वक्त में 2 अतराफ की फायरिंग ने उसे भून कर रख दिया। मैं दिल ही दिल में उसकी जवामर्दी के दाद दिए बगैर ना रह सका। हकीकतन उसके कपड़ों में एक खाली पिस्तौल था जिससे वो किसी का कुछ नहीं बिगाड़ सकता था,
لیکن اسے علم تھا کہ ایک مرتبہ زندہ قابو آ گیا تو پولیس اپنے روایتی 3rd ڈگری تشدد کے ذریعے اسے زبان کھولنے پر مجبور کر دے گی۔ شاید اسی لیے اس نے پولیس کو دھوکے میں ڈال کر مرنا قبول کر لیا کہ اپنا راز بھی اپنے ساتھ ہی لے جائے۔ چند ہی منٹوں میں پولیس نے کچہری کے چاروں سمت گھیرا ڈال لیا تھا۔ ایس پی کو شدید زخمی حالت میں ہسپتال پہنچایا گیا، جہاں وہ آپریشن تھیٹر میں پہنچنے سے پہلے ہی مر گیا تھا، جبکہ تھانے دار سوہن لال موقع پر ہی دم توڑ گیا تھا۔ ایسے خطرناک مواقع پر موجودگی اصولاً غلط تھی۔ تربیت کے مطابق مجھے بھیڑ بھاڑ اور ہنگامہ خیز جگہوں سے اجتناب برتنا چاہیے تھا، لیکن اسے میرا بے پناہ تجسس کہہ لیجئے کہ میں وہاں سے اس وقت تک ہٹنا پسند نہیں کیا جب تک پولیس اس کی لاش کو اٹھا کر نہیں لے گئی۔ جب میں واپس سورن سنگھ کے پاس جا رہا تھا تو میرے ذہن میں بابو جی کے بارے میں کئی طرح کے خطرات سر اٹھا رہے تھے، لیکن ایک انہونی طاقت مجھے احساس دلا رہی تھی کہ اس محتاط کمیونسٹ نے آنے والے واقعات کی فوری پیش بندی کر لی ہوگی اور پولیس کبھی اس تک نہ پہنچ سکے گی۔ دوپہر تک میں کچہری کے ارد گرد گھومتا رہا۔ اس کے بعد سورن سنگھ کے پاس آ گیا۔ سورن سنگھ کا خیال تھا کہ شاید میں اس پیشکش سے فائدہ اٹھانے آیا ہوں، لیکن جب میں نے اسے بتایا کہ میں یہاں صرف تفریح کرنے آیا ہوں، تب بھی اس نے میری خاطر مدارت میں کوئی کمی نہیں آنے دی۔ میں نے پہلے ہی بزنس ٹرپ میں اسے قابو کر لیا تھا۔ سورن سنگھ نے مجھے بتایا کہ کرنل باجوہ اس پر خاص سے مہربان ہو گئے ہیں۔ اس نے بھنڈا کے بہت سے آفیسر مس کی باقاعدہ سپلائی اسے دلا دی تھی اور آرمی ہیڈ کوارٹرز میں بھی اس کی باقاعدہ رجسٹریشن کروائی تھی۔ اس کے ذریعے مجھے اس بات کا بھی علم ہوا کہ کرنل باجوہ نے 1-2 مرتبہ مجھ سے ملنے کی خواہش ظاہر کی ہے۔ بھارتی فوج کے ایک کرنل کی مجھ سے دلچسپی میری خوش بختی کی علامت تھی۔ میں نے خود سورن سنگھ کے سامنے اس کی مہمان نوازی اور پنجابی پروری کی تعریف کئی مرتبہ کی، لیکن ساتھ ہی اپنے حد سے بڑھتی مصروفیات کا رونا بھی رویا، کیونکہ ابھی تک مجھے دوبارہ کرنل باجوہ والے ایریا میں کوئی مشن نہیں سونپا گیا تھا۔ سورن سنگھ نے مجھے ایک مرتبہ پھر اچھی خاصی تنخواہ اور بہت سارے الاؤنسز کی پیشکش کی، لیکن میں نے اسے بتایا کہ نوکر مالک کے رشتے میں دوستی نام کی کوئی چیز باقی نہیں رہ جاتی، صرف اطاعت ہی اطاعت رہ جاتی ہے، اور میں اسے اپنا دوست بنانا چاہتا ہوں۔ میں اس کے فرم کے لیے بطور کمیشن ایجنٹ کام کرنے کے لیے ہر وقت تیار ہوں۔ جیسے ہی کوئی آرڈر ملا اپنی کمیشن کھری کر لوں گا۔ میری اس بات نے سورن سنگھ کو خدا جانے متاثر کیا یا نہیں، البتہ یہ ضرور تھا کہ وہ مجھے کھونے پر ہرگز تیار نہیں تھا اور ایک کاروباری شخص کی طرح اپنے بزنس کے لیے فائدہ مند اسامی کو کسی نہ کسی صورت اپنے قابو میں رکھنا چاہتا تھا۔ اگلے 2 روز تک میں اس کی مہمان نوازی سے لطف اندوز ہوتا رہا۔ پھر میں واپس لدھیانہ آ گیا۔ لدھیانہ میں پرکاش کی زبانی علم ہوا کہ بابو جی کو پولیس پکڑ کر لے گئی ہے۔ میرے ذہن میں بہت سے خدشات نے سر اٹھایا۔ اگر انہیں پولیس نے کپتان کے قتل کے جرم میں پکڑا ہے تو معاملہ واقعی خطرناک ہے، ورنہ صورتحال اتنی خراب نہیں۔ پرکاش کے ساتھ میں فوراً رائے کوٹ پہنچا۔ سارے گھر والے پریشان تھے۔ میں نے انہیں حوصلہ دیا۔ بابو جی ابھی تک رائے کوٹ پولیس اسٹیشن میں ہی تھے۔ یہ سن کر میری جان میں جان آئی کہ انہیں محض اندیشہ نقص امن کے تحت پولیس نے حراست میں لے لیا تھا، کیونکہ ان دنوں کمیونسٹ پارٹی سارے بھارت میں ملک گیر پیمانے پر ہڑتالوں کا پروگرام بنا رہی تھی، اور کانگریس جمہوریت نواز حکومت نے آنے والے حالات سے نمٹنے کے لیے تمام صوبوں کو کمیونسٹ اور اے بی کلاس لیڈرشپ کی گرفتاری کے احکامات جاری کر دیے تھے۔ میرے ذہن میں جس بات کا کھٹکا تھا وہ صورتحال نہیں تھی۔ بابو جی کی سیاسی بصیرت کو میں داد دیے بغیر نہ رہ سکا۔ جس روز پولیس کپتان کو قتل ہونا تھا، اسی روز صبح سویرے وہ طے شدہ پروگرام کے مطابق گرفتار ہو گئے تھے۔ یہ بات ان کے لیے کچھ مشکل بھی نہیں تھی۔ CID والے ان کی سرگرمیوں پر پہلے ہی سے نظر رکھے ہوئے تھے۔ انہوں نے اسی روز رات کو ایک جلسے میں دعا-دار تقریر کر دی اور صبح دھر لیے گئے۔ اس طرح انہوں نے خوبصورت چال چل کر جالندھر والے قتل میں اپنے ملوث ہونے کے امکانات ہی ختم کر دیے تھے۔ پولیس کے وہم و گمان میں بھی یہ بات نہیں آ سکتی تھی کہ یہاں کوئی نکسل واڑی بھی رہتا ہے۔ شام تک بھاگ دوڑ کر کے ہم نے بابو جی کی اچھے چال چلن کی ضمانت دینے کے بعد ضمانت کروا لی تھی۔ رائے کوٹ کے سرکردہ افراد کا تعاون ہم نے اپنے وکیل کے ذریعے حاصل کر لیا تھا۔ رات تک ان کی رہائی عمل میں آئی تو سب نے سکھ کا سانس لیا۔
बाबूजी हवालात से निकलती ही मुझसे बगलगीर हो गए। बाबूजी छोड़िए, अब सियासत को इसमें रखा ही क्या है, लुधियाना चलिए, कारोबार संभालिए। मैंने घर वापस आते हुए रास्ते में उनसे कहा, बेटा पिछले 5-6 साल से मैं खामोश था, इसलिए कि तुम्हारी माताजी बड़े छोटे दिल की है और प्रकाश भी अकेला था। फिर मुझ पर इतना ही नहीं, तुम्हारी मौसी जी का बोझ भी था। अब सालिग्राम अपने पांव पर खड़ा हो गया है और सबसे बड़ी बात तो ये है कि मेरे 2 प्रकाश हो गए हैं। अब मुझसे रहा नहीं जाता। मैं अपने कास के लिए किसी तरह पीछे नहीं हटूंगा। मुझे तुम्हारी सलाहियतों का इल्म है बेटा। मेरा विश्वास है कि तुम कभी घर वालों को मेरी कमी का एहसास नहीं होने दोगे। बाबूजी के जवाब में छुपे एतमाद पर मैं खट कर रह गया। इस घर के हर फर्द ने मुझसे बहुत से उम्मीदें वाबस्ता कर ली थी। न जाने कुदरत ने इन लोगों को अपने भयानक मजाक का निशाना बनाने के लिए क्यों चुन लिया था। मुझे खुद अपने कल का इल्म नहीं था। मेरी हैसियत बज़ाहिर हवा में उड़ने वाले उस पत्ते की सी थी जिसे आंधी ने उनके आंगन में ला फेंका था। अगला झोंका मुझे कहाँ ले जाता इसका मुझे खुद भी पता नहीं था। कभी कभी तो इन लोगों की हालत पर मुझे रहम आने लगता। उस वक्त मेरा दिल चाहता कि यहाँ से भाग जाऊं, कहीं और पनाह ले लूं और कोई और सेफ हाउस बना लूं। मुमकिन है इस मरहले मेरी जुदाई उन पर ज्यादा शौक ना गुजरे, लेकिन वो अजीम जज्बा जो मेरे वजूद में कारफरमा था, इन सब जज्बों पर गालिब आ जाता। मेरी ट्रेनिंग का तकाजा था कि मैं यहाँ जमा रहूं। ऐसी महफूज पनाहगाह जाने फिर मुझे कहाँ मुयस्सर हो। मैंने एक कमिटमेंट खुद से जरूर कर रखी थी कि जिंदगी में अगर कोई ऐसा मरहला आ गया जिसकी तवक्को एक जासूस को रखनी चाहिए, तो कभी इस हंसते बसते घर पर आंच नहीं आने दूंगा। घर पहुंचे तो माता और मौसी जी के चेहरे खिल उठे। उन्होंने बाबूजी की रिहाई का कारण भी मेरी आमद ही खो जाना, ऐसी तमाम बातें इनकी नज़रों में मेरा मान बढ़ा रही थी। इन्हें पूनम से मेरी निस्बत तय करने पर फख्र महसूस हो रहा था। पूनम के रवैये में इस रिवायती हिजाब ने जगह पा ली थी जो मशरक़ी 2 शेज़ाओं का खासा है। गो के हम पर ऐसी कोई माशरती पाबंदी आयद नहीं थी जो एक दूसरे से मिल ना सके। फिर भी न जाने क्यों अब उसके रवैये में पहली सी बेसाख्तगी बाकी नहीं रही थी। उसने अपने हसीन सरापे के गिर्द शर्म व हया का खोल चढ़ा लिया था। वो अभी से जहनी तौर पर अपना पति मुझे मानने लगी थी। वो हिंदू लड़की थी। उसे धर्म और समाज ने उसके शऊर में पति वर्ता का जो तसव्वुर बांध दिया था, वो जी जान से उस पर अमल पैरा थी। उसकी मोहब्बत ने अब पूजा का दर्जा पा लिया था और अपने हर अमल से वो खुद को धार्मिक पत्नी साबित करने पर तुली थी। मैं उसके बर्ताव से कट कर रह जाता और कर भी क्या सकता था। तकदीर के सामने तदबीर की बेबसी का एहसास मुझे हकीकतन अब होने लगा था। उस रोज मैं अकेला ही स्वामी दयानंद जी के आश्रम की तरफ चल दिया। मैंने अपनी रवानगी से मुतालिक पूनम को भी नहीं बताया था, हालांकि उसकी ख्वाहिश थी कि मैं उसके हमरा स्वामी दयानंद जी के आश्रम में जाऊं। लेकिन स्वामी के मुतालिक बार बार मेरे जहन में जो खदशात सर उठा रहे थे, उनका तकाजा यही था कि मैं पहले अकेला महाराज के दर्शन कराऊं। एक मरतबा उसके असर रूह का इल्म हो जाता तो हम मोहतात हो सकते थे, वरना तो जो खतरनाक लिबादा उसने ओढ़ रखा था, कोई भी दोस्त उसकी लपेट में आ सकता था। मैं सुबह सवेरे वहां जा पहुंचा। स्वामी ने शहर से बाहर एक वीराने में सदियों पुराने एक मंदिर पर कब्जा करके उसे आश्रम की शक्ल दे रखी थी। मंदिर से मुल्हिका पुरस्रार इमारत की मुकम्मल कमरे में कोशिश के बावजूद मैं ना गिन सका। हर कमरे का मसरफ अलग अलग था। माता विष्णु के बाद मुझे यहाँ सही मानों में अकीदतमंदों का जमगठा दिखाई दिया। लड़कियाँ और लड़के यहाँ मौजूद थे। ये तमाम लोग यहाँ रूहानी गुस्ल करने आए थे और मुख्तलिफ मियाद योगा कोर्सेज के जरिए अपनी आत्मा की मुक्ति के लिए कोशां थे। पहली नज़र में मैं उनके लिए मेरे जहन में फौरन एक लफ्ज़ उभरा था, मशरिकी हैप्पी। इनके हुलिये लिबास चाल ढाल में अजीब से बेनियाजी पाई जाती थी। ये बेनियाजी लिबास में तो कुछ ज़्यादा ही नुमाया नज़र आ रही थी। नौजवान लड़कियां जो ज़्यादातर अमीर घरानों से ताल्लुक़ रखती थी, यूनिवर्सिटियों और कॉलेजों में आत्मा की मुक्ति पाने यहाँ आ गए थे। इनकी आंखें एक अजीब व गरीब नशे से सरशार थी। एक ऐसा नशा था जो यहाँ के मकीनों के रगो पे में समाया हुआ था। मुझे इसका खोज लगाना था। स्वामी दयानंद का असल रूप तो यहाँ देखने में आता था। क्लब में जो अंदाजा मैंने लगाया था, उससे कहीं बढ़कर उसकी पूजा हो रही थी। आश्रम में दाखिल होते ही दाएं हाथ को घूमकर एक बड़ा हाल कमरा था।
ایک عجیب سی یاسیت اس کے در و دیوار سے ٹپکتی تھی۔ حال کمرے میں پہلی دوف کے دھوئیں سے اٹھنے والی پراسرار سی خوشبو انسانی تصور کو صدیوں پرانے دور میں لے جاتی تھی۔ ان آسنوں میں صدیوں پرانے راز پنہا تھے جو سینہ بسینہ مختلف رشتوں سے ہوتے ہوئے سوامی دیانند مہاراج تک جا پہنچے تھے۔ وہ لوگوں کو جنسیت پرستی کی کھلم کھلا تعلیم دے رہا تھا۔ لمبی اور پرتعیش زندگی کا راز ان یوگ آسنوں میں چھپا ہوا تھا، جن کی ایک مختصر سی جھلک اس آشرم کے در و دیوار پر بنے نقش و نگار میں صاف دکھائی دے رہی تھی۔ میں بھی پہلے سے موجود لوگوں کی بھیڑ میں ایک طرف جا بیٹھا۔ سب لوگ حال کمرے سے ملحق ایک بغلی دروازے پر نظریں جمائے بے چینی سے سوامی جی کی آمد کے منتظر تھے۔ ابھی مجھے وہاں بیٹھے بمشکل 2 منٹ ہی گزرے تھے، سب اچانک فضا جیش و شبو کے بے ہنگم شور سے گونجنے لگی۔ اس کے ساتھ ہی گروی لباس پہنے مہاراج کے داس اور داسیاں اندر گھس آئیں۔ انہوں نے سنگتوں کو امرت جل جو بھنگ اور دیگر علم غلم پر مشتمل تھا پھیلانا شروع کیا۔ لوگ اس پر ٹوٹ پڑے تھے اور کوئی مقدس پانی سمجھ کر غٹا غٹ پی رہے تھے۔ میرے علاوہ کچھ لوگ اور بھی ایسے تھے جنہوں نے اس سے احتراز کیا۔ جن لوگوں نے یہ امرت جل پی لی تھی ان پر ایک عجیب سی بے خودی طاری ہو گئی۔ ان کے ساتھ ہی بھجن گتا شروع ہو گئی۔ ڈھولک اور ڈفلی کی سنگت میں سب لوگ گلا پھاڑ پھاڑ کر چلا رہے تھے، پتیتا پوان سیتا رام۔ بھنگ نے اپنا اثر دکھانا شروع کر دیا تھا اور کچھ لوگ وجد میں آ کر پہلے تو جھومنے لگے، اس کے بعد انہوں نے بے ہنگم انداز میں ناچنا شروع کر دیا۔ پھر اس ناچ میں سوامی جی کی داسیاں اور داس بھی شامل ہو گئے تھے۔ خدا کی پناہ، ایسا وحشیانہ اور بے ہنگم رقص شاید افریقی قبائل میں بھی دیکھنے کو نہ ملے جس کا مظاہرہ یہاں کیا جا رہا تھا۔ ناچنے والے اپنے ستر پوشی سے قریباً بے نیاز ہوتے جا رہے تھے، خصوصاً داسیاں تو نیم برہنہ ہو چکی تھی۔ شیطانی رقص اپنے عروج پر تھا جب اچانک دروازہ کھلا، اس کے ساتھ ہی سوامی دیانند مہاراج کے جے کے نعرے گونجنے لگے۔ جیسے جیسے نعرے بلند ہو رہے تھے، ہیجان انگیز رقص میں شدت پیدا ہوتی جا رہی تھی۔ جو لڑکیاں یا نوجوان چکر کھا کر گرنے لگے تھے، اسے آشرم کے سیویدار اٹھا کر ایک نزدیکی کمرے میں غائب ہو جاتے۔ دروازے پر جیسے ہی 2 خوبصورت ناریاں جنہوں نے گروی لباس، لمبے لمبے چوغے پہن رکھے تھے اور جن کی سیاہ لمبی لمبی زلفیں ناگنوں کی طرح ان کے شانوں پر پھیلی ہوئی تھی، ہاتھوں میں لوہے کی گڑولیاں پکڑے نمودار ہوئیں۔ یک لخت سارا ہنگامہ تھم گیا۔ اچانک چاروں سمت سکون طاری ہو گیا۔ اپنی جٹاؤں کو سلیقے سے سمیٹے 2 گروی دوتیاں بدن پر اوڑے، بائیں ہاتھ میں گنیش اونچا کیے، دائیں ہاتھ میں جس میں قیمتی ہیرے جواہرات جڑی انگوٹھیاں جگمگا رہی تھی، صاحبان کے انداز میں اٹھائے شانتی شانتی پکارتا راسو پٹین حال کمرے میں داخل ہو رہا تھا۔ اس کے لباس اور جسم پر نہ جانے کیسی کیسی تیز خوشبوئیں لگی ہوئی تھی۔ سارا حال کمرہ مہک اٹھا۔ سوامی کو دیکھتی ہی سنگتیں گھنٹوں کے بل جھک گئیں۔ زیادہ تعداد ان لوگوں کی تھی جو باقی سجدے میں جا گرے تھے۔ ان کی سیوادار کنیائیں سنگتوں پر اپنی گڑیوں سے عرق کا چھڑکاؤ کر رہی تھی۔ جہاں جہاں سے وہ گزرتے، خوشبو کا ایک طوفان ان کے ہم رکاب ہوتا۔ مہاراج اسی اثنا میں اپنے آسن پر آن بروجے تھے۔ میں نے جان بوجھ کر اپنے لیے کمروں کی صفائی کی سیوا حاصل کی تھی۔ اس طرح مجھے وہاں ہونے والے گھنونے کھیل کے قریب سے دیکھنے کا موقع مل سکتا تھا۔ لوگوں کی دیکھا دیکھی میں نے بھی اس پاپی کے پاؤں بادل خواستہ چھوئے، لیکن حیران رہ گیا کہ اس کی آنکھوں میں میرے لیے شناسائی کا کوئی تاثر نہ ابھرا، جبکہ میرا یہ خیال تھا کہ اس نے مجھے بلایا نہیں ہوگا۔ خصوصاً پونم کے حوالے سے یہ خدا بہتر جانتا ہے کہ وہ جان بوجھ کر انجان بن رہا تھا یا واقعی اس نے مجھے یاد نہیں رکھا تھا۔ وہ تھوڑی دیر بعد اپنے خاص کمرے میں چلا گیا۔ اس کے جاتی ہی میں نے اپنا کام شروع کر دیا۔ ایک جھاڑو مجھے فراہم کر دی گئی۔ میں جان بوجھ کر اس مخصوص حصے کی طرف نکل گیا جہاں سوامی دیانند کے مستقل چیلے چانٹے قیام پذیر تھے۔ ہر کمرے سے الگ الگ قسم کی بھجنوں کی آوازیں بلند ہو رہی تھی۔ یہ کمرے خاصے کشادہ اور اونچے بنے ہوئے تھے۔ کھڑکیاں اتنی بلند تھی کہ برآمدے میں کھڑے ہو کر ان کے اندر جھانکنا ناممکن نہیں تھا۔ برآمدے میں سوامی کے سیوادار لڑکے لڑکیاں سرشاری کی کیفیت میں ادھر ادھر ڈگمگائے پھر رہے تھے۔ پھر سے کچھ فاصلے پر 2-3 مرد عورتیں بھی موجود تھیں۔ یہ لوگ بھی ہاتھوں میں جھاڑو پکڑے کار سیوا کر رہے تھے۔ تمام سیوادار ہدایت کے مطابق برآمدے ہی میں صفائی کرتے تھے۔
کمرے میں موجود مہاراج کے بالکیوں کی عبادت میں خلل ڈالنے کی اجازت کسی کو نہیں تھی۔ میرا تجسس بڑھتا جا رہا تھا۔ اب میں ایک کونے والے کمرے کے نزدیک جا پہنچا۔ اپنی طرف کسی کو متوجہ نہ پا کر میرا حوصلہ بڑھا اور لڑکھڑانے کی ایکٹنگ کرتا ہوا کمرے کے دروازے سے جا ٹکرایا۔ دروازہ کھلا، لیکن جتنی تیزی سے میں اندر گرا تھا اس سے زیادہ تیزی کے ساتھ مجھے باہر آنا پڑا۔ اندر کا منظر دیکھنے کی تاب میری آنکھوں میں نہیں لا سکتی تھی۔ یوگ آسن کے نام پر بے حیائی کا نقطہ عروج میرے سامنے تھا۔ میرے اندر گرنے اور تیزی سے باہر پلٹنے کا کمرہ مکینوں پر کوئی اثر نہیں پڑا۔ میں نے انہیں چونکتے ہوئے بھی محسوس نہیں کیا۔ وہ اطمینان سے اپنی یوگ پوجا میں لگے رہے تھے۔ اب مجھے اس طرح سمجھ آ گئی تھی کہ باقی کمروں میں کیا ہو رہا ہے۔ ناظرین، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ مزید ویڈیوز اور اپڈیٹس کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں۔ اسی طرح خبروں اور دیگر معلومات کے لیے ہماری ویب سائٹ وزٹ کیجیے۔ اگلی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ ابھی ہمیں اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔